बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाना इमाम बख्श नदीम साहब हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। जमात उलमाए पाकिस्तान साहिवाल के सदर है। पहले ये 6 साल से तकरीबन सिटी जनरल सेक्रेटरी भी रह चुके हैं और स्टूडेंट लाइफ से ही जमात उलमाए पाकिस्तान के साथ मुंसलिक है। ये तकरीबन 21 अक्टूबर को एक रैली निकाल रहे हैं जो सहाबा किराम की शान में और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में ये रैली निकाली। इसका मकसद क्या था और इसका रूट्स क्या होगा और इसमें कहाँ से लोग तशरीफ लाएंगे, डिटेल बताइएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमीयत उलमा पाकिस्तान आले सुन्नत व जमात की एक मजहबी सियासी तंजीम है। जमीयत उलमा पाकिस्तान वो जमात है जिसने मुल्क में हमेशा अमन कायम करने की कोशिश की। जमीयत उलमा पाकिस्तान ने ही ख़ात्मे नबुव्वत का बिल 1974 में पेश किया और कायद मिल्लत इस्लामिया अल्लामा नूरानी अलैहि रहमा की क़यादत में मंजूर भी हुआ। जमीयत उलमा पाकिस्तान ने जिस वक्त 1985 में मुल्क में दहशतगर्दी और कत्ल गारत थी, मिली यकजहती कौंसिल कायम कराने में कायद मिल्लत इस्लामिया अल्लामा शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत में काम किया और मिली यकजहती कौंसिल कायम हुई और दहशतगर्दी की फरीद को बोतल में बंद कराया। फिर उसी मिली यकजहती कौंसिल को मुत्तहिदा मजलिस में अमल में बदला। मकसद ये है कि इस मुल्क में जो एक इंतशार इफ्तराक की फ़िज़ा थी उसे ख़त्म करने में जमीयत उलमा पाकिस्तान ने इंतहाई रोल अदा किया। इस वक्त जमीयत उलमा पाकिस्तान का वैसे तो हर साल यहाँ ज़िला साहिवाल में एक प्रोग्राम होता है इस्तक़बाल रबीउल अव्वल के हवाले से, लेकिन मौजूदा हालात के तनाजुर में कि जब गैर मुल्की एजेंसियों के इशारे पर सहाबा कराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन की नामूस और तक़द्दुस पर हमले किए जा रहे हैं और खुलाफाए राशिदीन माअज़ल्लाह उनको नाज़ेबा उनके बारे में कुफ्रिया कालिमात बोले जा रहे हैं, तो साफ ज़ाहिर है सहाबा कराम हमारे इस्लाम की बेस और बुनियाद हैं। अगर सहाबा कराम की शख्सियत माअज़ल्लाह खाकम बदान मशकूक हो जाए तो फिर सहाबा कराम हदीस के जामे हैं और कुरान पाक को जमा करने वाले हैं और दीन इस्लाम उन्हीं के वास्ते से हम तक पहुंचा। जब सहाबा की शख्सियत ही मशकूक हो जाएगी तो फिर ना कुरान बाकी रहता है ना दीन इस्लाम बाकी रहता है। तो हमने इसीलिए ये प्रोग्राम बनाया कि इस दफ़ा इस्तक़बाल रबीउल अव्वल की जो रैली है वो अज़मत सहाबा व अहले बैत के नामूस के हवाले से बनाई। उसकी रूट्स क्या होंगे और कहाँ से लोग तशरीफ लाएंगे। और इसी हवाले से एक और करना चाह रहा था कि ये जो चीज़ें हैं मंजर यहाँ पे आ रही हैं, इसको हमने देखा कि कौमी असम्बली में इसको हाईलाइट नहीं किया जा रहा। जो आपके नुमाइंदे हैं कौमी असम्बली में, आपके मेम्बरान हैं, आप उनसे कोई इस तरह का प्रोग्राम बनाएं कि वो जनरल असम्बली में इसको हाईलाइट करें, फिर आगे जाकर जो दुनिया का मामला है वो इस तरह अच्छे तरीके से बेहतर तरीके से सरंजाम दे सकें। ये देखिए, सबसे बड़ी दुख की बात तो ये है कि हमारा मुल्क ये ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पर बना था और नारा यही था। क़ायद आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह भी जो नारा देकर गए, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। मगर अफसोस कि आज का लिबरल तबका वो जुल्म ये ढा रहा है कि क़ायद आज़म को एक लिबरल साबित करके मुल्क की जो बेस है, बुनियाद है, उसको लिबरलिज्म साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा नहीं है। पाकिस्तान दीन इस्लाम की खातिर बना था। दुनिया जानती है कि पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जो इस्लाम की बुनियाद पर बना। फिर इसके बाद आपने ये कहा कि असम्बली में इसकी आवाज़ नहीं उठाई गई। ये हमारे मुल्क में जो हुकूमती सिलसिला है इनसे हमें साफ ज़ाहिर है शेख, अगर ये दीन के नुमाइंदे होते तो लाजमी तौर पर हमें अलग मजहबी सियासी जमातें बनाने की ज़रूरत नहीं थी। आज अगर तहरीक इंसाफ या मुस्लिम लीग नून या पीपल पार्टी, मैं खुले दिल के साथ ये दावत दे रहा हूँ
یہ اگر اسلام کا جھنڈا اٹھا لیں، ناموس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کریں تو ہماری جماعتوں کی کوئی ضرورت باقی نہیں رہتی، ٹھیک ہے نا۔ اس وقت یہ لوگ وہ ہیں جو مغرب کے ایجنڈے پر دین مخالف کام کرتے ہیں، اور اس ملک میں انہوں نے دیکھیں پچھلے دور میں ختم نبوت کے قانون کو چھیڑا گیا اور ممتاز قادری کے حوالے سے جو کچھ ہوا، 295 کے حوالے سے، ان سے ہمیں یہ امیدیں نہیں ہیں۔ اسی لیے ہم یہ اپنی سیاسی جدوجہد کر کے اسمبلی میں اپنے نمائندگان بھیج کر اس ملک میں نظام مصطفیٰ نافذ کرنا چاہتے ہیں، ناموس مصطفیٰ اور دین اسلام کی ہم آبیاری کرنا چاہتے ہیں۔ یہ جو ریلی کا سسٹم چلنا ہے یہ کہاں سے ہوتا؟ پتہ چل رہا ہے کہ یہ مزدور پولیس ہے، دیپالپور بازار، جوگی چوک صدر چوک، اس طرح کا روٹ سے ہوگا، آپ اس کی تفصیل بتائیے گا۔ یہ دیکھیں اس کا جو مرکزی پوائنٹ جہاں سے مرکزی طور پر سٹارٹ ہونا ہے اجتماعی طور پر، وہ تو ہے مزدور پولیس، لیکن میں نے یہاں جامعہ محمدیہ کنشکر کالونی سے ایک جلوس لے کر جانا ہے، علامہ لیاقت علی امین صاحب ہیں، وہ کوٹ خادم علی شاہ جامعہ اسلام بارلوم سے، علامہ ہاشم علی مصطفی صاحب وہ 82 سکسار سے، علامہ عثمان غنی صاحب وہ 90-35 ایسے وہ جلوس لے کر آئیں گے، اسی طریقے سے قادر آباد سے مختلف علاقوں سے وہ جلوس آئیں گے اور وہ مزدور پلی پر جمع ہو کر وہیں سے ہم ریلی کا آغاز کریں گے۔ ادھر سے یہ جو ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ مزدور پولیس سے جوگی چوک صدر چوک یا پاک بازار سے ہوتے جائے گا؟ نہیں، یہ مزدور پولیس سٹارٹ لے کر دیپالپور بازار سے پاک پتن بازار میں آئیں گے، پتاک پتن بازار سے صدر بازار، اور جوگی یہ ہائی اسٹریٹ کے اوپر آ کر جوگی چوک پر اس کا اختتام کریں گے۔ ہاں جی، ایک اور میرے ذہن میں سوال آ رہا تھا کہ ہم عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو میلاد کے سلسلے میں ریلیاں نکالتے ہیں، اس سلسلے میں کوئی آپ نے کوئی آگے شیڈول کوئی بنایا ہے کہ 12 ربیع الاول کو کوئی؟ جی، یہ تو 12 ربیع الاول کا ایک اجتماعی پروگرام ہوتا ہے نا، اس میں بھی جمعیت علماء پاکستان کا جو جلوس ہوتا ہے یہاں ادھر جامعہ محمدیہ 99 سکسار سے شروع ہوتا ہے، جس میں یہ دیگر چکوک کی آبادیاں جو ہیں وہ بھی اپنے جلوس لے کر شریک ہوتی ہیں، اور ادھر اس فقیر کی قیادت میں فری ٹاؤن میں ایک بہت بڑا ہزاروں کے اجتماع کا جلوس ہوتا ہے جو فری ٹاؤن کی، اور ادھر شہر میں علامہ حافظ عبدالستار نقشبندی صاحب کی ایک قیادت میں جلوس ہوتا ہے جو مرکزی اجتماعی دیگر تنظیمات کے جلوس میں آ کر وہ ضم ہوتا ہے، اور شہر کا جو راؤنڈ ہے دیگر جماعتوں کے ساتھ بلدیہ گراؤنڈ میں آ کر وہاں ختم ہوتا ہے۔ جی ناظرین، یہ ہمارے ساتھ آج امام بخش ندیم صاحب شریک گفتگو تھے، یہ شان صحابہ اور ریلی جو نکالنی تھی 21 اکتوبر کو، اس سے بات کر رہے تھے۔ نیکسٹ انشاءاللہ ہم آپ کے لیے ایک اور نیا پروگرام لے کر آئیں گے۔ میرے ساتھ کیمرہ مین شیر صاحب اور شاہر کو موقع اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان، السلام علیکم۔ آپ نے جو یہ سوال کیا کہ اتحاد بین المسلمین کی جو مشترکہ جماعتیں ہیں کیا وہ آپ کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں، دیکھیں ایک بات ذہن میں رکھیں کہ کوئی بھی مسلک ہے نا، مسلک کے سارے لوگ ایک جیسے نہیں ہیں، ٹھیک ہے نا۔ جہاں تک اہل تشیع کا تعلق ہے، اہل تشیع میں سے بھی جواد نقوی جیسے لوگ ابھی بھی یہ ہیں جو صحابہ کرام کی تعظیم اور ان کی توقیر کا نعرہ لگا رہے ہیں۔ ہمارا بھی کسی ایک خاص پورے مسلک کے لوگوں کے خلاف یہ جلوس نہیں ہے، بلکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جو یہ MI6 کے ایجنڈے پر کام کرنے والے لوگ ہیں، ہمارے یہ جلوس ان کے خلاف ہے۔ ہم دیکھیں جمہوریت پاکستان کا تعلق متحدہ مجلس عمل ملی یکجہتی کونسل کے ساتھ ہے، اس میں یہ لوگ شریک ہیں، ان کی جماعت شریک ہے۔ باقی تنظیمات جو اتحاد بین المسلمین کی ہیں، میں نے ہمارے وہ شیخ اجاز رضا صاحب ہیں، ان کے دفتر میں جا کر ان سے ملاقات کی اور انہوں نے ہمارے ساتھ چلنے کا بھرپور وعدہ کیا ہے۔ انجمن تاجران بھی اس میں شریک ہوگی، دیگر مسالک کی جماعتوں کو بھی ہم نے دعوت دے دی ہے، انشاءاللہ وہ شریک ہوں گے۔ اور باقی رہا انتظامیہ کا سوال، تو انتظامیہ کے حوالے سے ہم نے انتظامیہ کو کنوے کر دیا ہے، اور کیونکہ انتظامیہ میرے ملک کی، میرے شہر کی انتظامیہ ہے، تو میں بھرپور امید رکھتا ہوں کہ وہ اپنے سیکورٹی کے پورے انتظام بھی کریں گے۔ پہلے بھی بہت اچھے ہمارے ساتھ ان کا تعاون ہوتا ہے، اب بھی انشاءاللہ بہت اچھا تعاون رہے گا۔